بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة من مات وليس في عنقه بيعة اگر کوئی مر جائے اور اس کی گردن پر کسی امام کی بیعت نہ ہو اس کی موت جاہلیت کی موت اب ہم لوگ طے کریں ہم نے کسی امام سے بیعت کی ہے بولیے اور اگر نہیں کی بیعت تو یہ حدیث تو سنیوں کے یہاں بھی ہے شیعوں کے یہاں بھی ہے کہ اگر آدمی مر جائے بلا بیعت کے امام کے اس کی موت کفر کی موت ہے ارے یہ تو ہم کو پتہ ہی نہیں تھا کیسے ہوگی بیعت جیسے انہوں نے کہا زمانہ نہیں زمانہ ہے امام تو ہے نا کہا اس کے لیے سب ہر گھر میں ہے اسی لیے بزرگوں کا کہنا ہے ہر جمعے کو پڑھو صبح کو نہیں تو کم از کم زندگی میں ایک بار پڑھ کے بیعت تو کر لو وہ کون سی دعا ہے سب کے یہاں دعائے عہد ہے نا دعائے عہد میں یہ جملہ ہے ہادہی بیعت له فی عنقی الی یوم القیامہ خدا یہ میرے امام کی بیعت ہے میری گردن پر قیامت تک اس لیے میں کہتا ہوں کہ کم از کم زندگی میں ایک بار صحیح دعائے عہد پڑھ کے بیعت کر لو ورنہ کفر کی موت مرنے سے کیا فائدہ صلوات